میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں، میرے آقا لا جواب، میرے مولا لا جواب، لوح قرآن لا جواب، جانِ ایمان لا جواب، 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 کہ میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں، قتل کرنے چلے جب نبی کو عمر، راستے میں کسی نے کہا روک کر، قتل کرنے چلے جب نبی کو عمر، راستے میں کسی نے کہا روک کر، کیوں ہے اتنا خفا جا رہا ہے کدھر، جا کے اپنی ذرا بہن کی لے قبر، ہو گئی ہے فدا رب کے محبوب پر، دل تو دل ہے زباں سے یہی کہہ رہی کہ میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں، میرے آقا لا جواب، میرے مولا لا جواب، لوح قرآن لا جواب، جانِ ایمان لا جواب، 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 کہ میرے آقا کا کوئی جواب نہیں، میرے مولا کا کوئی جواب نہیں، جب سمیا نے دین کا کلمہ پڑھا، پھر بجہل لرین کا برچا لگا، خون اسلام نے سب سے پہلے بہا،